Thank you.
Thank you.
سلام عليكم. For a change, give me a chance. I'll give you a chance. I'll give ان شاء الله ان شاء الله ہمیں جلسہ آئیے انشاءاللہ لا تعلمنا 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 لا
Oh, yeah.
Sit down!
کے لیے ہمیں آنا ہے اور آپ سے گزارش ہے کہ آپ سے آپ نہیں ہیں کہ ہونا بھی نہیں ہے 100% وہ تو چھوڑ دیجیے بھرت بھائی زندہ دے دیجیے بیٹے آگے آ جاؤ
गाड़ी है तो वो भाई
I'm
علامہ منڈی بچاؤ تحریک سے Thank you.
अच्छा लगा के रखा हूं Thank you.